Assalamu alaikum, dear students of class 9th. Hope you are fine and fit and fighting the corona. I am Fazal Mahmood Bhatt, your English teacher. Today I am going to teach you the last 4 paras of the lesson, Scent of the Gutters. Here it goes. Now she gave her nun's habit and dressed in a cotton blue bordered white sari which reflected her simplicity. कहते हैं कि अब इसने नन के, अब इसने राहिबा के आदात छोड़ दिए एंड ड्रेस्ड इन ए कॉटन ब्लू बॉर्डर्ड व्हाइट साड़ी, और उसने एक कॉटन की साड़ी पहनना शुरू की, कॉटन की का दुपट्टा पहनना शुरू किया जिसका पल्लू, जिसका बॉर्डर नीला है, which reflected her simplicity, जो उसकी सादगी को जाहिर करता है या सादगी को जाहिर करता है. She wanted to look like the poor Indian woman. वो बिल्कुल एक गरीब हिंदुस्तानी औरत दिखना चाहती थी. Who dressed similarly with their heads covered by sari, जो बिल्कुल ऐसा ही लिबास पहनती थी और जिनके सर पे दुपट्टा होता है, जिनका सर दुपट्टे से जो सर पे दुपट्टा ओढ़ती है. She set up a Nirmal Holiday homes and hospices for the poor, orphans and dying. तो कहते हैं कि उसने निर्मल हेरिडे होम्स, हॉस्पाइसेस कायम किए. किन के लिए? गरीबों के लिए निर्मल हेरिडे, ऑर्फन्स के लिए होम्स यानी ऑर्फन होम्स, एंड हॉस्पाइसेस. हॉस्पाइसेस कहते हैं मोहताज खाना. मोहताज खाना उन लोगों के लिए जिनके आगे पीछे कोई थे, जो मर रहे थे बीमारियों की वजह से, और जिनके बारे में इसका ख्याल था कि एक इंसान इस दुनिया में इज्जत से आता है और उसको मरना भी इज्जत से. यहाँ पे ये लोगों को उनका इलाज करती थी. या तो वो लोग ठीक हो जाते थे और या वो मर जाते थे, लेकिन तब तक उनका इलाज होता था. वो हॉस्पिटल्स हुए. शी वॉज अवॉर्डेड द नोबेल पीस प्राइज इन 1979. 1979 को उसको नोबेल पीस प्राइज मिला. यानी नोबेल प्राइज है, उस नोबेल प्राइज में बहुत सारे प्राइजेस होते हैं, बहुत सारे फील्ड्स में दिया जाता है, और एक फील्ड है पीस, तो उसमें इसको नोबेल प्राइज मिला. नाउ बिगिन हर ग्रेट लेजेंडरी वर्क ऑफ सेल्फलेस चैरिटी एंड केयर फॉर द पुअर. अब उसने शुरू की काबिल फख्र काम ऑफ सेल्फलेस चैरिटी, एक ऐसा दान जो खुद गर्जी से परे था, एक ऐसा दान, एक ऐसा नजर नियाज जो खुद गर्जी से परे था. एंड केयर फॉर द पुअर, और गरीबों की वो अब गरीबों की खिदमत करने लगी, उनका ख्याल रखने लगी. In 1970, Malcolm Muggeridge, a well-known British writer, came to Kolkata. कहते हैं कि 1970 में मैल्कम मैगरिज, एक ब्रिटिश का, एक इंग्लैंड का कह सकते हैं, एक बरतानिया का बहुत ही पॉपुलर या बहुत ही जाना माना राइटर जिसका नाम था मैल्कम मैगरिज, वो कोलकाता आया. While walking through a street, he happened to see a small little figure in a slum. तो कहते हैं कि जब वो गलियों से गुजर रहा था, एक गली से गुजर रहा था, उसने क्या देखा? उसने देखा एक बिल्कुल कमजोर एक जिस्म स्लम्स में, झोपड़पट्टियों में देखी. Cleaning the sores on the body of half dead man, जो साफ कर रही थी जख्म उन लोगों के जो हाफ डेड, यानी समझ लीजिए कि वो आधे मर चुके थे, उनको पूछने वाला कोई न था, उनके जख्म साफ किया करती थी इन गलियों में. विदाउट द स्लाइटेस्ट ट्रेस ऑफ डिस्गस्ट एट द स्टेंच, और ये काम करते हुए उसके माथे पर, स्टेंच कहते हैं माथा, उसके माथे पर एक शिकन तक भी नहीं था. यानी उसमें कराहत के, बेइज्जती के, डिस्गस्ट के, यानी ये काम करते हुए वो फख्र करती थी. उसको कोई डिस्गस्ट नहीं था, उसको कोई कराहत नहीं थी. कहते हैं कि कराहत का एक शिकन भी उसके माथे पर नहीं था, कोई आसार नहीं मिल रहा था. He could not believe that a human being could look so happy while doing such a repelling task. और वो यकीन नहीं कर सका कि एक इंसान खुश रह सकता है ऐसे रिपेलिंग काम, ऐसे काम करने में खुश रह सकता है. यहां पे वर्ड हुआ यूज रिपेल का मतलब है दूर जाना, यानी जिन कामों से आम लोग दूर जाते हैं, ऐसा काम करने में
ایک انسان اتنا خوش کیسے رہ سکتا ہے یہ یقین نہیں کر پاتا تھا. The deep warm glow of peace and love on her face. اور اس نے کیا دیکھا؟ اس نے اس کے چہرے پر سکون دیکھا. اس نے اس کے چہرے پر سکون دیکھا. اس نے چہرے پر رونق دیکھی اور love on her face اور اس کے چہرے پر محبت دیکھی. While cheerfully busy in her unflinching service to the wretched of the earth. جو بڑی خوشی کے ساتھ مصروف تھی ایک پختہ کام کرنے کے لیے to the wretched of the earth. اس زمین پر رہنے والے ان بدنصیب لوگوں کے لیے کام کرنے کے لیے وہ بالکل خوشی سے کام کر رہی تھی اور انہی کاموں میں بڑی بزی تھی، بڑی مصروف تھی. Made such a deep impression in his mind that he wanted the whole world to know about this saintly person. اب کہتے ہیں کہ اس کام نے اس میلکم میگرچ پر اتنا اثر ڈالا کہ اب وہ چاہنے لگا کہ اس سینٹلی پرسن، اس فقیر درویش طبیعت انسان سینٹلی پرسن، اب وہ چاہتا تھا کہ دنیا بھی اس درویش طبیعت انسان کے بارے میں جانے، اس کے مشن کو ہر ایک تک پہنچایا جائے. اینڈ ہر ایکسٹرا آرڈینری، اور جو وہ قابل فخر، قابل فراموش، بہت اعلیٰ کام کرتی تھی، اور اب یہ چاہنے لگا کہ یہ اس عورت کے بارے میں یا اس سینٹ کے بارے میں، اس نے ورڈ ایک فقیر کے بارے، ایک ایسی درویش صفت انسان کے بارے میں لوگوں کو جاننا چاہیے. The result was his book and documentary film on Mother Teresa. تو اس کا رزلٹ یہ نکلا، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس نے مدر ٹریسا پر ایک کتاب لکھی اور اس پر ایک ڈاکومنٹری فلم بنائی. Appropriately titled Something Beautiful for God. اور اس کتاب کا نام اور اس ڈاکومنٹری فلم کا نام کیا دیا؟ Something Beautiful for God. کچھ ایسا چیز جو خدا کے لیے، کچھ اچھا چیز جو خدا کے لیے کیا جائے. یعنی اس نے اس کے مشن کو یہی کہا، Something Beautiful for God. کچھ ایسی چیز جو خدا کے لیے اچھی ہو، جو خدا کو پیاری ہو. Which brought world attention to her otherwise quiet work. تو کہتے ہیں جس نے پوری دنیا کی اٹینشن، پوری دنیا کی توجہ اس کی طرف مبذول کرا دی، حالانکہ یہ بالکل چپکے سے کوائٹلی یہ کام کر رہی تھی. Before her death in 1997, she oversaw the opening of branches of her missionary of charity. کہتے ہیں کہ اس کی موت سے پہلے 1997 میں اس کی موت ہوئی. اس کی موت سے پہلے she oversaw the opening of branches of missionary of charity. اس نے دیکھا، یعنی اس نے اپنی زندگی میں اس مشنری آف چیریٹیز کے بہت سارے برانچز دنیا کے بہت سارے کنٹریز میں کھولے، ٹو کنٹینیو ہر ورک امنگ، تاکہ وہ کام کر سکے پورسٹ آف پور، غریبوں، بہت سارے غریبوں سے بھی غریب لوگوں کے لیے وہ کام کر سکے. مدر ٹریسا یوزڈ ٹو سے دیٹ ون مسٹ گیو لو ٹل اٹ ہرٹس. مدر ٹریسا کہتی تھی کہ ایک انسان کو اتنی محبت دینی چاہیے ٹل اٹ ہرٹس، جب تک یہ درد دے. یعنی درد وہ لو دیتا ہے، وہ محبت دیتی ہے جب ہم دل سے، جب ہم پوری شدت سے اس کو نبھائے، تب جا کر. جیسے ایک ماں باپ اپنے بچوں کو محبت دیتی ہے، اور یہ محبت اتنی ہوتی ہے کہ یہ درد بھی دیتی ہے. تو یہی کہتے ہیں کہ محبت اتنی دینی چاہیے کہ درد پیدا ہو. She was truly saint of our times who brought comfort to destitute. کہتے ہیں کہ وہ سچ مچ وہ ایک سینٹ تھی، وہ ایک درویش تھی آج کے زمانے کی. who brought comfort to destitute. جس نے کمفرٹ، جس نے آرام لایا کن کے لیے؟ ڈیسٹیٹیوٹ کا مطلب ہوتا ہے مفلس یا محروم لوگوں کے لیے یا مفلس لوگوں کے لیے. gave care to those who had no one to care for them. ان کا خیال رکھنے لگی جن کے خیال رکھنے کے لیے کوئی نہ تھا. and made most insignificant and unwanted human feel that God through the agency of Mother Teresa, remember, and made most insignificant and unwanted human feel
تو کہتے ہیں کہ اب وہ ان لوگوں کو یہ باور کرانے لگی جو اپنے آپ کو یا جن کو لگتا تھا وہ غیر ضروری ہے یا جن کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ان لوگوں کو اس نے فیل کرایا، ان لوگوں کو اس نے یہ فیل کرایا، محسوس کرایا کہ جو اللہ ہوتا ہے، جو گاڈ ہوتا ہے، تھرو دا ایجنسی آف مدر ٹیریسا ریمبر دم، وہ انسانوں کو یاد کرتا ہے، اور مدر ٹیریسا جیسے لوگوں کے ذریعے انسانوں کو وہ یاد، کیونکہ ہر جگہ بقول اس کے بقول کہ وہ ہر جگہ نہیں پہنچ سکتا، تو اس لیے ایسے لوگوں کی طرح، مدر ٹیریسا جیسے لوگوں کی طرح وہ ہر انسان کے گھر تک پہنچ جاتا ہے. So this was all about the lesson Saint of Daughters. Hope you have understood it better, very well. In the next lecture we'll look on the next chapter. Till then, Allah Hafiz.